अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आज के इस लेक्चर में हम लोग रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोइम द रोड नॉट टेकन डिस्कस करने जा रहे हैं। ये मेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट पोइम है अमेरिकन लिटरेचर के अंदर। इसके अंदर एक कोटेशन है लास्ट पे, आई टुक द वन रोड ट्रेवल्ड बाय एंड दैट हैज मेड ऑल द डिफरेंस। ये एक ऐसी बहुत ही इम्पोर्टेंट लाइंस हैं इस पोइम के अंदर से ली गई, जो कि ऑलमोस्ट अमेरिका के तमाम स्पीचेस के अंदर भी इन दो लाइंस को कोट किया जाता है। इतनी इम्पोर्टेंट पोइम्स हैं, पोइम की दो लाइंस है। ठीक, तो टाइम वेस्ट किए बिना हम लोग पोइम पोइम को डिस्कस करते हैं। लेकिन पोइम को डिस्कस करने से पहले हम लोग पोइट के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि हु वॉज द रॉबर्ट फ्रॉस्ट। एज वी नो दैट कि हम लोग रॉबर्ट फ्रॉस्ट के बारे में पढ़ने लगे हैं। रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है वो एक अमेरिकन पोइट थे। उनकी बर्थ हुई थी 1874 में और उनकी डेथ हुई है 1960 जनवरी 1963। वो एज अ रूरल लाइफ की रूरल लाइफ की बहुत ही रियलिस्टिक वे में डिपिक्शन करते थे। उनको रियलिस्टिक डिपिक्शन की वजह से बहुत जाना जाता है। उन्होंने अपनी जो है ना 20th सेंचुरी के इंग्लैंड, अर्ली 20th सेंचुरी इन इंग्लैंड में रूरल लाइफ की तमाम सेटिंग को इस तरह से यूज़ किया है अपनी वर्क्स के अंदर कि उन्होंने उसी लाइफ के थीम्स को, रूरल लाइफ के थीम्स को अपने फिलोसॉफिकल थीम्स में यूज़ किया एज अ फिलोसॉफिकल थीम्स। उन्हीं रूरल लाइफ को डिपिक्ट किया है। ठीक है जी, उनको अपनी लाइफ के अंदर ही बहुत फेम मिली है। सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट बात कि उन्होंने 4 पुलिट्जर प्राइज विन किए हैं फॉर द पोइट्री इन हिज लाइफ। ठीक है, वो अपने जो लाइफ टाइम में ही अमेरिका के पब्लिक लिटरेरी फिगर बन गए। और इसके अलावा उन्होंने जो गोल्ड मेडल भी जीता है 1960 में। और उनको जो है वो पोइट लॉरिएट ऑफ वर्मोंट का भी नाम मिला था, खिताब मिला था इन जुलाई 22 1961 में। पोएम को डिस्कस करने से पहले मैं उसको थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आपको बताती चलूँ कि द रोड नॉट टेकन जो है वो एडवर्ड थॉमस और रॉबर्ट फ्रॉस्ट की एक रियल जो है वो इंसिडेंट से लिया गया है कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट और एडवर्ड थॉमस जो है बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे। ठीक है, उन्होंने अपनी जो है वो एक तो अपनी दोस्ती को लेकर के, अपनी फ्रेंडशिप के बेस पे ही एक जगह पे जाते हैं जस्ट फॉर द सेक ऑफ वॉक, इंटरटेनमेंट। को एक जगह पे जाते हैं, वहाँ पे 2 रोड होते हैं। वो लोग देखते हैं कि किस रोड को पिक करना चाहिए। फिर वो दोनों तय करते हैं कि हम उस रोड पे जाएंगे जो कि जिस पर लोग जो है वो कम जा रहे हैं। ये एक रियलिस्टिक या फिर कह लो कि ये एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है इस पोइम का। तो पोइम के फर्स्ट स्टैंजा के ऊपर बात करते हैं कि द टू रोड्स डाइवर्ज इन येलो वुड। ये एक मोटिवेशनल पोइम है जिसके अंदर हम लोग उसने बात की है होप की, सक्सेस की, डिटर्मिनेशन को शो किया है। और इसके अलावा उसने जो है वो मोस्ट अंडरस्टूड पोइम कंसीडर की जाती है उसकी, किसकी, रॉबर्ट फ्रॉस्ट की। उसने कहा है कि हमने 2 रोड्स हैं जो कि डाइवर्ज हो चुके हैं, सेपरेट हो चुके हैं येलो वुड। येलो यहाँ पे क्या इंडिकेट कर रहा है कि जो सीजन है वो ऑटम सीजन है। येलो लीव्स हो चुके हैं, लीव्स, वुड यहाँ से मुराद एक जंगल है, लकड़ी को नहीं कहा गया कि पत्ते जो है वो येलो हो चुके हैं, ऑटम का सीजन है। एंड सॉरी आई कुड नॉट ट्रैवल बोथ। और क्या है कि मैं सॉरी करता हूँ कि मैं इन दोनों रोड पर नहीं जा सकता। एंड वन बी ट्रैवलर लॉन्ग आई स्टूड। कहते हैं कि मैं एक अकेला एज अ सिंगल ट्रैवलर मैं एक ही पाथ पर बहुत लंबे अरसे के लिए या एक लंबे टाइम पीरियड के लिए नहीं खड़ा हो सकता। या फिर कह लो कि मैं जो है वो नहीं लॉन्ग टाइम के लिए जो है वो एक ही पाथ को लीड नहीं कर सकता। नेक्स्ट लाइन में बात करते हैं टू डाउन वन एज फॉर एज आई कुड। फिर वो उस रोड पे एज ए सिंगल ट्रैवलर होने के साथ साथ वो एक उसी जगह पे खड़े होकर अपने उस रोड को इतनी दूर तक देखता है जितनी दूर तक वो देख सकता है। ये एक इमेजिनेटिव सी भी एक स्टेट हमें दिखाती है कि हम लोग इस पोइम में बड़ी इमेजेस को भी अपने माइंड के अंदर फील करेंगे कि जैसे कि वो एक रोड को देखा है उसने, वो 2 रोड हैं जो कि
پتوں سے یلو لیوز کے ساتھ بھرے ہوئے ہیں, ڈائیورج ہو چکے ہیں, سیپریٹ ہو چکے ہیں. وہ ان پہ سفر نہیں کر سکتا بلکہ کارنر پہ کھڑا ہو کے اس روڈ کو اتنی دور تک دیکھ رہا ہے جتنی دور تک وہ دیکھ سکتا ہے. ٹو ویئر اٹ پینٹ اٹ انڈر گروتھ, وہ مطلب کہ اسپیکر جو ہے وہ کی ناٹ سی ویری فار بیکاز دا فوریسٹ از ڈینس اینڈ دا روڈ از ناٹ اسٹریٹ. وہ وہاں پہ کھڑا ہو کے اتنی دیر تک اتنا تو دیکھ سکتا ہے, لیکن وہ جتنے جہاں تک وہ دیکھ سکتا ہے, مگر وہ اتنا کلیئرلی نہیں دیکھ سکتا کیونکہ جو فوریسٹ ہے, جو جنگل ہے, وہ بلکہ بہت ڈینس ہو چکا ہے اور وہ روڈ بھی بالکل اسٹریٹ نہیں ہے. یہ 4 اسٹینزا کی پوئم ہے جس کے اندر ہر اسٹینزا کے اندر 5 لائنس ہیں. سیکنڈ اسٹینزا میں وہ بات کرتا ہے کہ دین ٹک دا ادر ایز جسٹ ایز فار, پھر وہ کیا کرتا ہے اسپیکر ٹیک کرتا ہے ادر پاتھ کو, ججنگ اٹ ٹو بی جسٹ ایز گڈ ایز چوائس ایز دا فرسٹ. وہ کیا کرتا ہے کہ وہ ایک روڈ کو لیتا ہے جو کہ ایک اس کے لیے ایک بہترین چوائس بن جائے, اینڈ ہیونگ پرہاپس دا بیٹر کلیم, کیا ہو جائے اس کے لیے بہترین چوائس بن جائے, بیکاز اٹ واز اے گراسی اینڈ وانٹیڈ ویئر. یہ کیوں اس نے اس روڈ کو کیوں چوز کیا کہ یہ گراسی تھا اور وانٹیڈ ویئر تھا. دو ایز فار دیٹ دا پاسنگ دیئر had warned them really about the same. اسپیکر بات کرتا ہے کہ سیکنڈ روڈ کے بارے میں. ناؤ دا اسپیکر ہیز ایکچولی واکڈ آن دا سیکنڈ روڈ, اب وہ کیا کر رہا ہے اپنے سیکنڈ روڈ جو اس نے چوز کیا ہے اس کے اوپر واک کر رہا ہے. اینڈ ہی تھنکس دیٹ ان ریالٹی دا ٹو روڈ must have been more and less equally warning, کہ وہ more یا less equally warning ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ان تھرڈ اسٹینزا میں وہ بات کرتے ہیں اینڈ بوتھ دیٹ مارننگ ایکولی لے, کہ جو دونوں ہیں, جو دونوں روڈ ہیں وہ مارننگ لی ایکول ہیں, مارننگ وے میں بالکل ایکولی طور پر لے ہوتے ہیں لیٹنا. ان لیوز نو اسٹیپ ہیڈ ٹروڈن بیک لائک ڈیمیج. ان لیوز یہاں پہ اس نے فریشنس کو بات کی ہے کہ ان لیوز نو اسٹیپ ہیز ٹروڈن بلیک, جو لیوز کے اندر کی بات ہے وہ بلیک نہیں ہوگی, وہ ڈیمیج نہیں ہوگی, کچھ بھی جو فریشنس ہے پھولوں کی وہ ٹروڈن نہیں ہوگی. Oh, I kept the first for another day. وہ کیا اس نے کر لیا تھا, ایک دوسرے پاتھ کو اس نے چوز کر لیا تھا. وہ کہتا ہے کہ جو دوسرا فرسٹ وے تھا جس کو میں نے چوز نہیں کیا اس کو میں کیا کروں گا, I kept the first for another day, اس کو میں کسی اور دن چوز کروں گا. Yet knowing how way leads on to way. اب وہ بات کر رہا ہے کہ ایک روڈ جو ہے وہ ٹینڈ ٹو لیڈس آن ورڈ ٹو اندر, ایک روڈ دوسرے روڈ کو بھی ٹینڈ کر رہا ہے آن ورڈ ٹو لیڈ آن ورڈ, ایک روڈ دوسرے روڈ کو بھی لیڈ آن کر رہا ہے. نیکسٹ لائن میں بات کرتے ہیں آئی ڈاؤٹڈ, لیکن کیا ہے کہ میں ڈاؤٹڈ ہوں. آئی شوڈ ایور کم بیک, مجھے اف آئی شوڈ ایور کم بیک, کہ وہ اب ایکچولی وہ کیا چاہ رہا ہے کہ ایکچولی ہی گیٹ اے چانس ٹو گیٹ ٹو دیٹ فرسٹ روڈ. اب وہ ایکچولی ایک چانس چاہ رہا ہے کہ وہ اپنے پہلے روڈ کے اوپر واپس کب آئے گا, کب اپنے فرسٹ روڈ پہ واپس آ جانا چاہیے, کیونکہ اب وہ بات کرے کہ میں پہلے روڈ کو کسی اور دن لوں گا, لیکن اس کو پہلا روڈ جو ہے وہ کس دن اس پہ واپس آنا چاہیے, بٹ he has no clearance. In fourth stanza, I shall be telling this with a sigh. اب I shall be telling, میں بتا رہا ہوں گا this with, وہ کہتے ہیں کہ میں اس بات کو فیوچر میں بتا رہا ہوں گا. سائی یہاں پہ کہتے ہیں آہ بڑھنے کو, کہ وہ یہ بات آہ سے بتا رہا ہے, آہ لے کے بتا رہا ہے. somewhere ages and ages hence, یہ کیا ہو سکتا ہے, ages بھی مطلب کہ it will may take a too long time for telling, کہ یہ بتانے کے لیے بہت لمبا عرصہ بھی لے سکتا ہے, صدیاں بھی لے سکتا ہے. ages and ages means صدیاں لے سکتا ہے. two road diverged in a wood and I, یہ
کہ 2 روڈس جو ہیں وہ ڈائیورجڈ ہو چکے تھے جنگلات کی طرف فارسٹ کے اندر اینڈ آئی اور میں آگے اس نے اس کے ڈیش یوز کیا لائک اٹ شوئنگ سائلنس یہ سائلنس کو شو کر رہا ہے اور پھر وہ آگے بتاتا ہے کہ آئی ٹک دا ون لیس ٹریولڈ بائی میں نے کیا کیا ہے میں نے اس روڈ کو چنا ہے جو کہ لیس ٹریولڈ تھا اینڈ دیٹ ہیز میڈ آل دا ڈفرنس اور اس نے کیا کیا ہے مجھے سب سے منفرد یا مجھے یا میرے ڈیسیجن کو میری لائف کو میری ہوپ کو میری سکسیس کو بالکل ہی ڈفرینٹ کر دیا ہے آئی ہوپ آپ کو پوائنٹ کی اچھے سمجھ آ چکی ہوئی اب اس کے تھیمس کے بارے میں بات کرتے ہیں اس نے تھیم چوائس اینڈ انسرٹینٹی کی بات کی ہے کہ اس کے پاس 2 چوائسیز تھیں 1 روڈ تھا اینڈ سیکنڈ روڈ تھا اور وہ انسرٹن تھا اس کو شیورٹی نہیں ہے کہ اس کو کیا کرنا چاہیے انڈیویجولزم ہے لائک وہ خود ہی اپنا فیصلہ کر رہا ہے اینڈ نون کنفرمٹی ہے لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ اس کو کب اپنا پہلے روڈ پہ آنا چاہیے کب اس کو اپنے دوسرے روڈ سے واپس آنا چاہیے میکنگ میننگ لیکن وہ ایک میننگ بنا رہا ہے ایٹ دا اینڈنگ سینٹینس سوری اسٹینزا وی سا دیٹ اس نے بات کی کہ میں نے روڈ کو لیا جو کہ لیس ٹریول تھا وچ از میکنگ اے میننگ فل پوائنٹ اوکے آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں بیل آئکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا ہے تو ملتے ہیں نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے اللہ حافظ